محترم سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرات، آج ہم آپ کو بتائیں گے عدت کے مسائل کے تعلق سے. دیکھیے حضرات، عدت گزارنا یہ بیوی پر شوہر کا حق ہے، عدت کرنا واجب ہے، ہر عورت کو اس کا خیال رکھنا چاہیے. عدت کیا ہے؟ ایک متعینہ وقت تک شریعت نے عورت کو سوگ منانے کی اجازت دی اور اس دوران کسی سے نکاح نہیں ہو سکتا، اسی کا نام عدت ہے. دیکھیں حضرات، عدت کئی قسم کی ہوتی ہے، بیوہ کی عدت، مطلقہ کی عدت، عائشہ کی عدت، طرح طرح کی اقسام ہیں. سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں مطلقہ کی عدت کے بارے میں. مطلقہ اس عورت کو کہا جاتا ہے جس کے شوہر نے اسے طلاق دے دی ہو. تو طلاق والے کی عدت یہ ہے کہ اگر وہ حمل والی نہ ہو، پیٹ میں اس کے بچہ نہ ہو اور اسے ڈیوس ہو گئی ہو، تو اس کے لیے قرآن پاک ارشاد فرماتا ہے وَالْمُطَلَّقَاتُ يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ ثَلَاثَةَ قُرُوءٍ. وہ عورتیں جنہیں طلاق ہو گئیں وہ اپنے آپ کو روکے رکھیں تین حیض. حیض جو ماہواری عورت کو ہوتی ہے، تو تین حیض تک وہ کسی سے نکاح نہیں کر سکتی. جب تین حیض پورے ہو جائیں گے، اگلی پاکی آ جائے گی، تو اس میں اس کی عدت پوری ہو جائے گی اور وہ کسی سے بھی نکاح کر سکتی ہے. مطلب یہ ہے کہ اگر حمل والی نہ ہو تو اس کی عدت پوری ہو گئی، اور اگر حمل والی ہے تو جب تک بچہ پیدا نہ ہو جائے جب تک اس کی عدت پوری نہیں ہوگی. بچہ چاہے ایک دن میں پیدا ہو، چاہے دس دن میں پیدا ہو، چاہے پورے آٹھ نو مہینے میں پیدا ہو. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں آگے ارشاد فرماتا ہے وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ أَجَلَهُنَّ أَن يَضَعْنَ حَمَلَهُنَّ. اور حمل والی عورتوں کی عدت وضع حمل ہے، یعنی بچے کی پیدائش، بچے کا جننا. رہی وہ عورتیں جنہیں طلاق تو نہیں ہوتی لیکن ان کے شوہر انتقال کر جاتے ہیں، تو اس کی عدت کیا ہوگی؟ اس کی عدت یہ ہے، اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے والذین یتوفون منکم یذرون ازواجین یتربصن بانفسهن اربعۃ اشہر وعشرا. وہ عورتیں جن کے شوہر وفات کر جائیں تو وہ اپنے آپ کو روکے رکھیں چار مہینے دس دن. اربعۃ اشہر، شہر کی جمع اشہر، چار مہینے، اربع معنی چار، اربعۃ اشہرین چار مہینے وعشرا اور دس دن. یہ جو عوام میں مشہور ہے کہ بیوہ کی عدت چار مہینے تیرہ دن ہوتی ہے، یہ بالکل بے بنیاد ہے. شریعت میں اس کی کوئی دخل، کوئی گنجائش نہیں ہے، یہ گڑی ہوئی بات ہے. چار مہینے دس دن ہیں. تو اگر وہ عورتیں جو بیوہ ہیں، حمل والی نہ ہوں تو ان کی عدت چار مہینے دس دن ہے، اور اگر وہ حمل والی ہوں تو ان کی عدت بھی وہی ہے جو پہلے بیان ہوئی وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ أَجَلُهُنَّ أَن يَضَعْنَ حَمَلَهُنَّ. یعنی حمل والی ہیں تو ان کی عدت بھی حمل جننے کی مدت تک ہے، جس دن بچہ پیدا ہو جائے گا اسی دن ان کی عدت پوری ہو جائے گی. اب یہ دو قسمیں ہو گئیں، مطلقہ ہو یا متوفع ہو، اس کا شوہر کا انتقال ہو گیا، لیکن کوئی عورت ایسی ہے جسے حیض نہیں آتا، سن عیاس میں پہنچ گئی ہے، تو اگر اس کو حیض نہیں آتا، اس کے شوہر کا انتقال ہوا، تو وہ تین مہینے عدت گزارے گی، اور اگر شوہر کا انتقال ہوا تو چار مہینے دس دن عدت گزارے گی، اور اگر شوہر نے اسے چھوڑ دیا، طلاق ہو گئی، تو پورے تین مہینے کی عدت وہ گزارے گی. امید ہے کہ آپ یہ ویڈیو بہت اچھی طریقے سے سمجھ گئے ہوں گے. اللہ تعالی ہمیں سننے اور کہنے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم واللہ تعالی عالم الصواب.